السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگوں کی خدمت میں ایک حمد باری تعالیٰ پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ زمیں کا خالق زمیں کے خیتوں کو روز ایسے سجاتے جائے، زمیں کا خالق زمیں کے خیتوں کو روز ایسے سجاتے جائے، کہیں پہ بارش کہیں پہ خشکی، کہیں پہ دھوپ اور کہیں پہ سائے۔ زمیں کا خالق زمیں کے خیتوں کو روز ایسے سجاتے جائے، کبھی خطا کار کی خطا پہ ڈال دے وہ کرم کے پردے، کبھی خطا کار کی خطا پہ ڈال دے وہ کرم کے پردے، کبھی خود اپنے ہی پیارے بندوں کی ایک لغزش پہ روٹھ جائے، کبھی خود اپنے ہی پیارے بندوں کی ایک لغزش پہ روٹھ جائے، کبھی وہ امی کو بخش دیتا ہے معرفت کی عظیم دولت، کبھی وہ امی کو بخش دیتا ہے معرفت کی عظیم دولت، کبھی بہت سے علوم رکھ کر بھی کوئی اس تک پہنچ نہ پائے، کبھی بہت سے علوم رکھ کر بھی کوئی اس تک پہنچ نہ پائے، اسی کی چلتی ہے بحر و بر پر وہ جب بھی چاہے بدل دے منظر، اسی کی چلتی ہے بحر و بر پر وہ جب بھی چاہے بدل دے منظر، کسی کو ساحل پہ غرق کر دے، کسی کو طوفان میں بچائے، کسی کو ساحل پہ غرق کر دے، کسی کو طوفان میں بچائے، جب اپنی تدبیر سے وہ چاہے ہمارے چہروں کے سین بدلے، جب اپنی تدبیر سے وہ چاہے ہمارے چہروں کے سین بدلے، کبھی ہنسا دے غموں میں ہم کو، کبھی خوشی میں ہمیں رلائے، کبھی ہنسا دے غموں میں ہم کو، کبھی خوشی میں ہمیں رلائے، کوئی بھی تشبیہ ہو استعارہ نبیل اس کو نہیں ہے زیبا، کوئی بھی تشبیہ ہو استعارہ
نبیل اس کو نہیں ہے زیبا، وہ آپ ہے بس مثال اپنی، کسی میں اس کی جھلک نہ آئے، وہ آپ ہے بس مثال اپنی، کسی میں اس کی جھلک نہ آئے، زمین کا خالق زمین کے خطوں کو روز ایسے سجاتے جائے، کہیں پہ بارش کہیں پہ خشکی، کہیں پہ دھوپ اور کہیں پہ سائے، کہیں پہ دھوپ اور کہیں پہ سائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔